اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والي وبارك وسلم. اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، علم نافع عطا فرما، عمل صالح عطا فرما، مالک کریم سجدے کا ذوق عطا فرما، عبادت کا شوق عطا فرما، تلاوت کی لذت عطا فرما. اے اللہ، اپنے حبیب علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، نیکی کے رستوں پہ چلنا ہمارے لیے آسان بنا دے، گناہ اور بدی سے قلبی نفرت عطا فرما. اے اللہ، جن دوستوں نے اس محفل مبارکہ کا انعقاد کیا انہیں بہترین جزا عطا فرما، جو تشریف لائے انہیں بہتر صلہ نصیب فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کو بارے قرض سے رہائی نصیب فرما. مولا کریم محمد قاسم اشرف صاحب اور محمد اعظم گجر صاحب اور دیگر لوگوں کے لیے دعا کرنے کو کہا گیا، مولا سب پہ اپنا فضل فرما. فرحان بھائی کے والدین کے لیے دعا ہے، ان پر اپنی خاص رحمت فرما، اللہ ان پر خاص کرم نوازی فرما، اپنی خوبصورت بزم کا اہتمام کیا، دارین کی برکتیں عطا فرما، دین دنیا کی نعمتیں عطا فرما، عالم اسلام کے حق میں رحمت والے فیصلے فرما. اللہ برما کے مجبوروں کی مدد فرما، کشمیر اور فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما، ہمیں زندگی تقوی والی عطا فرما، موت کلمہ اسلام پہ نصیب فرما. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد.